दो चार गला रबे पाए राष्ट्र ने फेर दिया क्या कर कराए रबे जी अल्हम्दुलिल्लाह जिसने कोई भाया कोई लहजे हर इंशाल्लाह आया मगर रास्ता ही जाता है शायद का तखयल है तो सबसे पहले जाते अपने मरी जो हमेशा थे जिस वक्त कुछ ना था तो हम थे वक्त रबे कायनात ही था एक सकूत का आलम था फिर उसने सकूत अजब जूता शायद फिर उसने सकूत अजब जूता سکوت ہی نغمہ کرا ہے ذرہ ذرہ کون مقام حسن بھو کا شرارہ ہے افلاک کی خوشبو ذات کا جلوہ عرفان نہیں رہا بندہ فقیر کے تنجی تیرا کلام خوش رہا ہے دلے پارا پارا کو پھر وادی سینا کر دے میری چشم میں تمنا کو پھر چشم دینا کر دے ساتھی ساتھی سے آسنا کو تیری جاؤں کل میرا ساتھی سے آسنا کو تیری جاؤں کل میرا جیل کی اپنی نام جیل کی اپنی میرے نام تیرے عمر خان کی عجب داستان ہے کسی سے تنظیم تو کوئی ناقص قرآن ہے کبھی خیبر توڑے کوئی درد یا دلہ بنتا کل شاہین سجید کا راج رہا کون میں تو اللہ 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 تو اسی زمن میں کون وہ مقام ہے کون میں کے تو یہ دو چار باتیں رب کی ہوئی کون وہ مقام ہے کون میں کے تو بلکہ لا مقام ہے کون میں کے تو ہر سجدہ ہے سبحان رضی اللہ علیہ مسجود ملائے کون میں کے تو اللہ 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 آئے مرد لگر سے ساتھی بارگاہ مصطفی میں گزار شاد ہے آئے مرد لگر سے ساتھی میں خانہ لکی میں جھوم گیا ولیل ولیل بلد مازاد نیا خیمانوں سے دہت مصوم گیا اے قبلہ داہِ عاشقی شوقوں سے تیری جھک جائیں جبھی سلمان ملا سویت ہوا کوئی زمانے کا بل مقدوم گیا قابل غور جذب و مستی کی کیفیت میں یہ شعر میں قبلہ شاہ صاحب کی نظر کرتا ہوں جذب و مستی کی کیفیت میں تیرے قدموں میں آن پڑے جذب و مستی کی کیفیت میں تیرے قدموں میں آن پڑے سجدوں کے بہانے دیوانہ قدموں کو تیرے چھوم گیا غلیل دل مزاج ہے پیمانوں سے دہت مصوم گیا آئے مرد نگر سے ساتھی میں خانہ مستی مصوم گیا فقط زردے لگا سلیا فقط زردے لگا سلیا لگا میں ساروں کو کچھ یاد نہیں ہوش تن من کی دل ذہن دماغ بھول گیا
آئے نظر میں خاندان کو دیکھ کر جو باتیں یاد آ جاتی ہیں وہ آج باتیں میں لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں. قلندر کی زیارت کرتے ہوئے جو باتیں یاد آتی ہیں, قلندر کو دیکھ کر جو باتیں یاد آ جاتی ہیں, یا جو باتیں قلندر یاد کروا دیتا ہے, قلندر ذاکر بھی ہے مجبور بھی, قلندر حاضر بھی ہے حضور بھی, قلندر مظہر بھی ہے ظہور بھی, قلندر تجلا بھی ہے کوہ طور بھی, قلندر جلیل بھی ہے جلال بھی, قلندر جمیل بھی ہے جمال بھی, قلندر اکمل بھی ہے کمال بھی, قلندر اویس بھی ہے جلال بھی. قلندر جلیل بھی ہے جلال بھی, قلندر جلیل بھی ہے جمال بھی, قلندر اکمل بھی ہے کمال بھی, قلندر اویس بھی ہے جلال بھی, قلندر ہو بھی ہے قلندر ہو بھی ہے ہو کی تفصیل, قلندر مصور بھی ہے مصور کی تفصیل, قلندر نور بھی ہے نور کی تنویر, قلندر قادر بھی ہے علی کل شیء قدیر. ظہور مولا بھی داستان قلندر, ظہور مولا بھی داستان قلندر, مظہر نور جذبہ قلندر, حق دا ترجمہ قلندر, عشق دا وضو اذان قلندر, زندہ دا دین ایمان قلندر, پنجتنی پیغام قلندر, حق دی روح رواں قلندر, زہرے بے قرار قلندر, رازوں دا جہان قلندر, ظہور مولا کی داستان قلندر, ظہور مولا کی داستان قلندر, مظہر نور جذبہ قلندر, مارک دائے آسمان قلندر, علی دا عاشق دیوانہ قلندر, اداواں مست مستانہ قلندر, علی دا عاشق دیوانہ قلندر, اجامہ مست مستانہ قلندر, انداز دلبرانہ قلندر, سرے رب جگانہ قلندر, سرے رب جگانہ قلندر, حقی فنتن استعمانہ قلندر, شمس و قمر دا جلال و جمال قلندر, حسین ساریاں دی مثال قلندر, پھلاں دے تے مست رنگاں دا عکس کمال قلندر, وادے سبا دا مست خیال قلندر, بہاراں دا حسن لاجوال قلندر, تے کالیاں نیلیاں راتاں وچ تے نکل چانی دی مثال قلندر, تے کالیاں انہیریاں راتاں وچ جو مثل چاندنی دی مثال قلندر, عشق دے پیر فقیر قلندر, عشق دی تاثیر قلندر, مولائیاں دی جاگیر قلندر, مولائیاں دی جاگیر قلندر, کرم اکرام کرم تے محترم قدیم ترین مشہور قلندر, کرم اکرام مکرم تے محترم قدیم ترین مشہور قلندر, سورت سیرت تیر سمورت صبر صابر کے حضور قلندر, کلمہ کلام کے لوہو قلندر, نظم و نثر دستور قلندر, خبر صابر کے ثبوت قلندر, کلمہ کلام کے لوہو قلندر, نظم و نثر دستور قلندر, شریعت طریقت معرفت ہر حقیقت سے عبور قلندر, شریعت طریقت معرفت سے حقیقت ہر ہر حقیقت سے عبور قلندر, کالیاں زلفاں مست اکھیاں مست نظر کے مخمور قلندر,
رب کریم کی قدرت کمال قلندر آقا نامدار کا موجودہ اعزاز قلندر عشق علی کا آغاز قلندر عشق والا کا انداز قلندر عشق حیدر کا راز قلندر سڑک علی کا ناز قلندر سڑک مولا کا جواز قلندر سڑک حیدر کا ایاز قلندر حکم علی کی نیاز قلندر سڑک مولا کی بیاز قلندر عشق علی کی نماز قلندر قلندر کی شان نظر ظاہر ہے قلندر کی ہستی اولا کی نمائے ذرا غور کرے قلندر کی ہستی کیا قلندر کیا ہے اللہ کا لب و لہجہ قلندر کیا ہے اللہ کا لب و لہجہ بھی ہوئے کیا تھا اللہ اللہ نور کے ساتھ انوارات دیے ہوئے اللہ زمین کے ساتھ جمال دیے ہوئے ہوا رحمان کے ساتھ رحم کے لیے ہوئے ہوا رحیم کے ساتھ رحم دیے ہوئے المالکوں سے بادشاہوں دیے ہوئے الحیوں سے حیات ابدی دیے ہوئے القیوم سے لازوال قیام دیے الماجدوں سے سب بزرگیاں لیے الہوں سے سب شکرائیاں لیے القادروں سے سب قدرتیں لیے ہوں الاولوں سے سب آغاز لیے ہوں الاولوں سے سب آغاز لیے ہوں الاخروں سے سب مقامات کی انتہا لیے ہوں ظاہر کی کملیوں نے ہوں الباطن کے سب خزانے لیے اللہ غنی کا تاج پہنے الصبور سے بیان دیے ذات متکلم کے ساتھ کلام دیے قلندر کیا ہے ذل جلال والی کرام کے ساتھ شان دیے یز اللہ کے ہاتھ دیے الا اللہ کی تلوار دیے اللہ اکبر کا علم دیے اللہ اکبر کا علم خانے وجہ اللہ کا چہرہ دیے یاسین کا چہرہ دیے المزمل کی جرا پہنے تاہا کی تھال دیے خانی تنی کمال دیے محمد مصطفیٰ کی طرف لیے علی المرتضیٰ کی صورت لیے سیدہ زہرا کا اثر لیے حسن پاک کا حسن لیے آقا حسین لب خال کا مشن لیے عظیم حقی عظیم بزرگ عظیم ولی مظہر اسلام قلندر کیا ہے یہ قلندر کیا ہے مظہر اخلاق خدا شبیہ پیغمبر مصطفیٰ خناب علی المرتضیٰ پنجہ شیر خدا سلطان السلاطین سلطان حق اکارین محبوب الفقارین علم بردار شریعت پیر طریقت قلندر کیا ہے منبع معرفت قلندر حقیقت الغیثی پنجتن سرکار قلندر رجپال قلندر اعظم دم دم سخی اعظم قلندر دم دم سخی اعظم قلندر